السلام علیکم، ہمارے پاس صرف دو چیزیں ہونی چاہیے، ایک ای میل آئی ڈی اور اس کا پاس ورڈ صرف۔ ہم سب سے پہلے پلے اسٹور کی آئی ڈی میں جائیں گے، یہ لو میں اوپر میں نے کاٹ لیے، دیکھیں فائنڈ ڈیوائس لکھیں گے ہم، گوگل فائنڈ مائی ڈیوائس، میں نے پہلے سے انسٹال کی ہوئی ہے، آپ نے انسٹال کرنی ہے، پھر آپ نے اوپن کرنی ہے۔ میں اب اسے اوپن کروں گا، ای میل لکھیں گے، اب اس کا پاس ورڈ لکھیں گے، لوکیشن بتا رہا ہے کہ یہ موبائل اس ٹائم کہاں استعمال ہو رہا ہے، یہ ای میل میری خود اپنی تھی، اس لیے ان یور ہینڈ وہ کہہ رہا ہے۔ اب آپ آسانی سے اپنا موبائل، گم شدہ یا چوری شدہ موبائل، آسانی ای میل کے ذریعے ڈھونڈ سکتے ہیں۔